فأيها الأحباب الكرام، الله سبحانه وتعالى أكرمنا بالنبي صلى الله عليه وسلم. أعظم رجل امتثل لأوامر الله سبحانه وتعالى هو نبينا محمد، وهو خاتم الأنبياء. أكرم الله سبحانه وتعالى إكراما لمحمد، أكرم هذه الأمة بمهنة نبي محمد عليه الصلاة والتسليمات. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أنا ومن اتبعني. فالصحابة رضي الله عنهم اتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم في سريرته وسيرته وصورته. هم الأنبياء أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. دعوة الناس إلى العبودية لله سبحانه وتعالى واتباع أنبيائهم عليهم الصلاة والتسليمات. هكذا كان هم النبي صلى الله عليه وسلم. سيارة لها أبواب ما شاء الله ولها طلاء ما شاء الله، هي جميلة، ولكن يعني بداخلها ليس موجود محرك. هذا فقدت مقصدها. ضروري يعني من هذا المحرك من التجميل، من تجميله وطلاء السيارة حتى تجذب القلوب، ولكن هذه السيارة مقصودها الحركة. الصحابة رضي الله عنهم اتبع النبي صلى الله عليه وسلم في حركاته في سكناته. أعظم اتباع هم النبي صلى الله عليه وسلم. يعني تيقنوا، وسيطرت هذه المهنة على عقولهم وسيطرت على قلوبهم، وانتشروا في العالم من أجل الدين، من أجل إقامة الدين، الناس على الدين. تحملوا النقصان وتحملوا الفقر من أجل هذه المهنة. الله سبحانه وتعالى أكرمهم بهذه الصلاة. حملوا جميع نقصانهم في هذه الحياة، حملوا جميع حوائجهم في هذه الصلاة. الله سبحانه وتعالى أكرمهم. وقال الله سبحانه وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. شرط يعني الخشوع والخضوع، يأتي الفلاح من الله في الدنيا والآخرة، وأن الإنسان يحفظ من المعاصي. الله سبحانه وتعالى يعطيه الأخلاق العجيبة حتى يجلب بها قلوب الناس إلى دين الله سبحانه وتعالى. فهذه الصلاة عظيمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. इस दुनिया में सबसे ज्यादा अल्लाह की फरमा बरदारी करने वाली शख्सियत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत वो शख्सियत है जो सबसे ज्यादा अल्लाह की फरमा बरदार। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का काम क्या है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बरकत से अल्लाह ने इस उम्मत का इकराम फरमाया, और इकराम ये फरमाया कि अल्लाह ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाले काम से उम्मत को नवाज दिया। ये दावत वाला काम सिर्फ हमारा काम नहीं है, बल्कि ये तो अल्लाह का हम पर इनाम है। कुरान में अल्लाह फरमा रहे हैं: कुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी। ए नबी, आप फरमा दीजिए ये मेरा काम है, मैं लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, और एक बसीरत वाले रास्ते पर मैं भी हूँ, और जिसने मेरी इत्तिबा की वो भी इस बसीरत वाले रास्ते पर है। तो लोगों के अल्लाह की तरफ बुलाना ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाला काम। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बरकत से, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खत्म नबुव्वत के सदक़े में ये अल्लाह ने हमें इस काम को अता फरमाया। इस काम की हम कदर करें। सहाबा किराम ने आप अलैहिस्सलाम की इत्तिबा की, और ऐसी इत्तिबा की जैसी इत्तिबा करने का हक है। सहाबा ने आप अलैहिस्सलाम की इत्तिबा हर चीज में की। आप अलैहिस्सलाम की जो पोशीदा बातें थी, वो बातें, जो तन्हाई की बातें थी, उन बातों को इख्तियार किया। जो महफिल की बातें थी, उन बातों को इख्तियार किया। सीरत और सूरत को इख्तियार किया। ऐसी सहाबा ने इत्तिबा की कि इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। मेरे मोहतरम दोस्तों और भाइयों, असल चीज है कि इंसान रूह तक पहुंचे, इंसान असल चीज को इख्तियार करे। शेख ने एक मिसाल दी कि अगर एक गाड़ी हो, बड़ी खूबसूरत गाड़ी, बहुत बेहतरीन, और उसकी आसाइश की हुई है, और उसकी बहुत बेहतरीन अंदाज में ज़ेबाइश की हुई है, उस गाड़ी के बड़े अच्छे दरवाजे, और बहुत अच्छे अंदाज में उस गाड़ी के ऊपर पेंट भी किया हुआ है, बहुत अच्छी आराम से उस गाड़ी के अंदर सीटें लगी हुई है, लेकिन उस गाड़ी में इंजन नहीं है, तो जरा बताइए वो गाड़ी किसी काम की है? वो गाड़ी किसी काम की नहीं है। अगर उस गाड़ी में इतनी अच्छी सीटें ना हो, इतनी खूबसूरती के साथ उस गाड़ी की आराइश न की जाए, लेकिन उस गाड़ी में इंजन हो, तो ये गाड़ी पहली वाली गाड़ी से कौन बेहतर है? तो इंसान दूसरी चीजों को इख्तियार करे, असल चीज पर जब पहुंचे तो कोई फायदा नहीं है उसका।
صحابہ کرام اصل چیز تک پہنچے. صحابہ کرام نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقصد کو اختیار کیا جو مقصد دعوت ہے. انبیاء کے بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ انبیاء کرام کو فکر ہوتی تھی لوگوں تم اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو. انبیاء کا مقصد ہوتا تھا لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلانا، لوگوں کو مخلوق سے ہٹا کر خالق کی طرف بلانا. یہ انبیاء کا مقصد تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقصد بھی یہ تھا. آپ علیہ السلام نے صحابہ کو یہاں لگایا اور جب صحابہ یہاں آئے تو اللہ نے صحابہ کا اکرام کیا اور وہ اکرام نماز سے کیا. جب صحابہ کرام کو نماز ملی تو صحابہ خوش ہو گئے کہ ہمیں اللہ سے براہ راست لینے کا ذریعہ مل گیا. اور صحابہ نے اپنے سارے مسائل، اپنی ساری ضروریات کو اللہ سے حل کروایا نماز کے ذریعے. جب کسی صحابی کو کوئی مسئلہ پیش آتا وہ 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے وہ مسئلہ حل کروا لیتے تھے. قرآن میں اللہ فرما رہا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. وہ مومن کامیاب ہو گئے جن کی نماز میں خشوع ہے. جو لوگ خشوع خضوع سے نماز پڑھنے والے ہیں ان مومنوں کو اللہ کامیابی کا پروانہ دے رہے ہیں. تو ہمیں بھی کامیابی کا پروانہ ملے گا، لیکن ضروری کیا ہے کہ اپنی نماز پر محنت کریں. نماز پر ایسی محنت کریں کہ ہماری نماز میں خشوع ہو، ہماری نماز میں خضوع ہو. ہم اللہ اکبر کہہ کر جو اللہ کی طرف متوجہ ہو تو ہماری نماز میں توجہ اللہ سے نہ ہٹے. پوری نماز میں ہماری توجہ اللہ کی طرف ہو. یہ ضروری ہے. یہ صحابہ کی نماز ہے. ہم نے اس نماز کو اختیار کر کر اللہ سے اپنے مسائل کو حل کروانا ہے.